ونصلي ونسلم على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھے تو اللہ تبارک و تعالی درود شریف پڑھنے والے کے سانس سے ایک سفید بادل پیدا فرماتا ہے جس کو اور اس کو حکم دیتا ہے کہ برسے، جب وہ برستا ہے تو زمین پر گرنے والے ہر قطرے سے سونا پیدا فرماتا ہے اور پہاڑ پر گرنے والے ہر قطرے سے چاندی پیدا فرماتا ہے اور کافر پر گرنے والے قطروں کی برکت سے کافر کو ایمان نصیب ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واقعہ الحمد للہ رب العالمین.